أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللہ پاک سارے تے رحمت کریں اور پروردگار نبی پاک کے صدقے کر کے میرے اوپر بھی غریب دے اوپر رحمت کریں یا اللہ پاک کسی بھی توفیل سارے دے اوپر یا اللہ اپنی رحمت دا سایہ کریں لو جناب السلام علیکم میرے ویرو دوستو تے جناب اسی اس وقت منڈی جناب فرخ آباد تے فرخ آباد لگدی ہے جناب شیخ پورہ روڈ دے اوپر بیگم کوٹ دے نال ہی منڈی لگدی ہر اتوار تے جناب ایتھے جانور ماشاء اللہ بیپاری نے اور ریٹ اچھے بھی ریٹ نے زیادہ ریٹ بھی نے کٹ ریٹ دے بھی جانور نے تے اس وقت اسی تانوں اس ویڈیو دے وچ جناب تھوڑے ریٹ والے جڑے جانور نے وہ تانوں اسی دساں گے کیونکہ کئی دوست جڑے کہ تھانوں کہندے نے جی ریٹ زیادہ نے تھانوں تھوڑی قیمت والے جانور بھی دکھاؤ تے اس ویڈیو دے وچ جناب اسی تانوں تھوڑی ریٹ والے جانور دکھا رہے ہیں سب نالوں پہلے جناب وہ کڑی پرلی تھانوں دکھاواں گے اسی ایک نمبر دے اتنے یہ تین ہی جانور جڑے نے فار سیل نے تین ہی جانور تو سب نالوں پہلے تھانوں اسی کڑی دکھاواں گے ان دا کڑی دا تقریباً دیکھو تسی 85,000 روپیہ جناب اس کڑی دا ریٹ ہے گا تھوڑے سامنے ہے گا تو اس تو بعد دوسرے نمبر دے یہ کڑی نال کھڑی ہوئی ہے تو ان دا جڑا ہے گا 75,000 روپیہ 75,000 روپیہ ان دا جناب ہے گا تو یہ 4 سال دی کڑی جی یہ 4 ہے جی وہ جڑی پہلی جڑی ہے پہلی کڑی جڑی میں تم دکھا دینا یہ کڑی یہ 5 سال دی جی یہ 4 سال دی کڑی ہے تو گھوڑا جڑا ہے یہ گھوڑا کھوتا جی یہ بلیک مشک رنگ کا تو یہ 1,20,000 روپیہ جناب یہ ریٹ جی تو ہاتھوں پیروں کا ماشاء اللہ صاف گھوڑا ہے خوبصورت گھوڑا ہے خوبصورت گھوڑا ہے تو ماشاء اللہ یہ 1,20,000 کا تو ماشاء اللہ تھی دیکھا ہوگا کہ بھائی انہوں تھوڑی ملاقات کرانے ہیں یہ وہی وپاری ہے جنہوں کو کلب حسین شاہ صاحب جڑے گھوڑی ہے کلے رنگ کی گھوڑی انہوں کو لے کے گئے سی تو ماشاء اللہ مزید جڑے ہے وہ انہوں کو ان شاء اللہ جانور آن گے تو یہ بھی جانور فی الحال جڑے نے انہوں کے کول یہ جانور کھڑے ہیں اگر کوئی خواہش مند تھوڑے پیسے کا اگر کوئی اپنا شوق پورا کرنا چاہتا ہے تو وہ یہاں کو رابطہ کر سکتے جی تھی لے سکتے جی تو یہاں کو جی گھوڑی کلی گھوڑی جی یہاں کو گئی ہے تو ان شاء اللہ مزید جی تو جانور ہو گئے اسی کو آدھے رہے تو تھوڑا شوق ان شاء اللہ بتا رہے اور جن بھی جانور ہو گئے تھوڑی خدمت کے جناب پیش کرتے رہے گے تو جناب یہاں کا نمبر تر شیئر کرنے اپنے کو سیف کر لو اور گاہے بگاہے جڑا بھی تھی یہاں کو انفارمیشن لے سکتے جی تو فی الحال جڑے کہ جناب یہاں کو یہ 3 جانور جڑے اسی تمہیں دکھائے ہیں ایک گھوڑا 1,20,000 روپیہ تمہیں دوبارہ اِسی قیمت دس دینا تاکہ تمہیں ہر چیز کا پتہ لگ جائے یہ مشک رنگ کا گھوڑا ہے انہوں کو جناب 1,20,000 روپیہ کا یہ گھوڑی جی تمہیں دوسرے نمبر سے دکھائی ہے 75,000 روپیہ کی وہ جی گھوڑی لال کھڑتی ہوئی ہے پری ان جی 85,000 روپیہ تو مزید جڑا ہے اگر ان پیار محبت ان شاء اللہ ہو سکتا ہے تو دوستوں جڑا نا اِسی تمہیں نمبر شیئر کرنے ہیں جی السلام علیکم ویر جی نمبر در اپنا دسیا جی میں دس رہا سی کہ میرے بھائی نے جڑی کلب عباس جڑی گھوڑی کلی لے کے گئے نے انہاں کولوں ہی لے کے گئے نے میرا نمبر ہے 5030 ادھر چہرہ تر کرے جی لو جناب ساڈے ویر دا السلام علیکم جی نمبر دا 0300 پورا 42 40 542 جی اپنا نام عارف جی مزید مال جڑا ان شاء اللہ آدمی گئے ہوئے نے تہاڈے شوق پورا کرنے واسطے مختلف علاقوں کے جانور تلاش کر کے تے ایک پوائنٹ دے اوپر لے کے آندے نے تو ماشاء اللہ تھی گائے بگائے انہوں کے کولوں فون کر کے لے سکتے جی سنجیدہ بندہ جڑا کوئی شوق پورا کرنا چاہتا ہے
ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛੇ ਘੋੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਹਰ ਨਸਲ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਇਨਸਾ ਬੰਦਾ ਆਪਦਾ ਸ਼ੌਕ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਲਓ ਜਨਾਬ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਰਬ ਭਾਈ ਨੂੰ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਬੇ ਨਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਵੇਗੀ। ਫੀ ਮਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।